السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ میرے شوہر ہیں, ان کے لینس میں پریشان پرابلم ہو گئی سے ہے, اور اسی کے لیور پرابلم بھی دورہ ڈاکٹر سے, اور یہاں پرسرا ہاسپٹل میں ہوں میں. آج کو پوری 6-7 دن سے ہوں ہاسپٹل میں, ایسے تھوڑی دیر ہیلپ کر کے ایڈمٹ تو کر دیے, تھوڑا بہت ٹریٹمنٹ چالو ہوا, ابھی مین ٹریٹمنٹ نہیں چالو ہوا, جو کہ یہ لینس پہ پورا پانی بھر گیا ہو رہا ہے, لیور پہ گاٹ آ گئی ہو رہے بڑی, بہت پریشان ہو رہے. رمضان کا مہینہ بھی جو بھی ہے, آپ لوگ تھوڑی بہت میری ہیلپ کر لیجیے. اسرا ہاسپٹل میں ہوں, آپ لوگ آ کے دیکھ سکتے ہیں.